کے دیکھو گے نا تو اس کا نیچے اتنا خوبصورت ہے, وہ میں نے اس طبق سے بنایا ہے, تو وہ اوپر والا کتنا خوبصورت ہوگا جس پر میں تمہیں خود بٹھاؤں گا, جس پر تمہیں بٹھاؤں گا وہ اوپر کتنا حسین ہوگا, جبکہ تعریف نیچے والی کی ہو رہی, تعریف نیچے والی کی ہو رہی, تو اب اوپر والے کی تعریف نہیں کی, تعریف نہیں کی. یہ ایسا جیسے ہم کہتے ہیں اس کا تو پوچھو ہی نا کہ کتنا زبردست ہے, اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ تعریف میں آ نہیں سکتا, بس اس کا تو پوچھو ہی نا کہ وہ کیا چیز ہے. یہ کہتا ہے نیچے والا استبرق, استبرق استبرق کہتے ہیں چمکنے والا, چمکنے والا برق ہے, برق چمکنے والا, ایسا خوبصورت ڈیزائن نیچے بنا ہے, کیسے چمکتا ہے سورج کی طرح. تو لگا میرے بندے میری بندی ذرا سوچا تو صحیح, جب نچلا ڈیزائن ایسا خوبصورت ہے, اوپر والا کیسا ہوگا جس وقت میں بٹھاؤں گا, گو تک یہ لگاؤں گا, سر مرفوعا اقواب موضوعا تخت بچھے ہوئے, اقواب موضوعا ایسے گلاس جام بھرے ہوئے, اقواب موضوعا ونمارق مصفوفا, ونمارق مصفوفا, اور ایسے قالین بچھے ہوئے, وزرابی مرفوفا, اور ایسے گاؤں تک یہ لگے ہوئے, یہ سارا نظام ہوگا, اور اس کے ساتھ بے اقواب و اباریق, اس کے ساتھ یہ گلا بغیر دستے کے ہوں گے, وہ کیسے من معین, کوئی نیچے سے پکڑنے والے ہوں گے, کوئی دائیں طرف سے پکڑنے والے ہوں گے, کوئی ایسے سیدھے پکڑنے والے ہوں گے, اس کے اندر کیا ہوگا, معین کی شراب ہوگی. معین کی شراب کیا ہے, انگلی لگا کے باہر کرو, یہ قطرہ آپ دیکھ رہے ہیں گر گیا, صرف تری رہ گئی, اتنی تری تو آسمان پہ بیٹھ کے نیچے کرو تو سارا جہاں خوشگوار ہو جائے گا. ہاں لا يصدعون عنها ولا ينزفون, یہ ایسی شراب ہے جس سے نہ سر میں درد ہوگا اور نہ عقل خراب ہوگی. اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ انہار من ماء غیر آسن, پانی کی نہریں, انہار من لبن لم يتغیر طعمه, دودھ کی نہریں زیادہ خراب نہیں, انہار من لذت, انہار من خمر لذت للشاربین, شراب کی نہریں لذت کے لیے پینے والوں کی لذت, انہار من عسل مصفا, شہد کی نہریں. نہیں سب حرم شریف میں فجر کی نماز پڑھا تو امام نے سورہ محمد کی تلاوت کی, تو تلاوت کرتے کرتے یہ آیت آئی, تو وہ آیت میں ایک دم مجھے خیال آیا کہ لذت للشاربین, لذت ہے پینے والوں کے لیے, اس کا نہ پانی کے ساتھ ذکر کیا ہے, نہ شہد کے ساتھ ذکر کیا ہے, نہ دودھ کے ساتھ ذکر کیا ہے, صرف شراب کے ساتھ. انہار میں نہ ان غیر آسن, پانی جو خراب نہیں ہوتا, لذت للشاربین نہیں کہا, انہار من لبن لم يتغير طعمه, دودھ جس کا ذائقہ نہیں بدلتا, انہار من عسل مصفا, شہد جو صاف ستھرا ہے, بیچ میں کہا شہد سے پہلے, انہار من خمر نہریں شراب کی, لذت للشاربین پینے والوں کے لیے بڑی لذت ہے, بڑی لذت ہے. تو مجھے نماز میں یہ اشارہ میں لگ گیا کہ یہ اللہ تعالیٰ نے شراب کے ساتھ لذت کا ذکر کیا, دودھ پانی شراب کے ساتھ کیوں نہیں کیا, تو اللہ مجھے معاف کرے, نماز میں اسی مقدار میں گم ہو گیا. نماز میں اللہ تعالیٰ نے بات سمجھا دی کہ پانی لوگ لذت کے لیے نہیں پیتے, ابھی تو مجھے ڈاکٹر کہہ رہے ہیں آپ نے ہر آدھے گھنٹے دس گھنٹے بعد پانی پینا, مجھے مصیبت پڑی, پیو ہی نہیں جاتا, اگر پانی پیتے ہیں پشاد ہے, پانی پیتے ہیں پشاد ہے, پانی لوگ ضرورت کو پیتے ہیں, لذت کو نہیں پیتے, دودھ ضرورت کو پیا جاتا ہے, میں نہ پیو پانی, ہمارا اپنے بچوں کا مسئلہ, میری بیویوں کو ماں کو پیو کو کہتے نہیں پینا, پیو کو کہتے نہیں پینا, زبردست ہماری ماں بھی ہمیں مارتی تھی پیو دودھ, پیو دودھ اچھا نہیں لگتا تھا, نہیں پینا, دودھ ضرورت کے لیے پیا ہے, شہد کوئی کیا پیے گا, بیمار ہو جاتا, شہد پلا دو بھائی, پانی میں ڈال کے پلا دو بھائی, تھوڑا سا ساتھ دے دو بھائی, لذت صرف شراب کے لیے ہوتی ہے, لوگ شراب کو پیتے ہیں مزے کے لیے, لوگ شراب پیتے ہیں مزے کے لیے, شراب پیتے ہیں لذت کے لیے. تو اللہ تعالیٰ فرمایا میرے بندے تم بھی کیسے پاگل ہو, بے وقوف ہو, جو شراب عقل کو خراب کر دیتی ہے, منہ میں بدبو پیدا کر دیتی ہے, جسم کو برباد کر دیتی, تم اس میں کیا لذت کر رہا ہے, میرے پاس تو آ گیا, میں نے تمہارے لیے معین کی شراب بنائی ہے, جو پیو گے تو وہ لذت آئے گی, وہ سرور آئے گا, تو تمہیں اپنا آپ بھی بھول جائے گا. یہ اس میں خوبصورت مطلب تھا, لذت للشاربین, شراب دنیا کی شراب سے پیدا کرو, ہم تمہیں اپنے ہاتھوں سے شراب پلائیں, لذت للشاربین. پھر کیسے من معین آ گیا, کہیں اس قوم میں رحیق آ گیا, کہیں
نظامهم من تسنيم على تسنيم جنة كلو شعار جل قال صرف جنة الفردوس سنة کو پلا گا نیچے کسی کو نہیں پلایا نیچے والوں کو تھوڑی ملاور کر دے گا وہ ملاور تھوڑی تھوڑی ملاور کر کے دے گا اوپر والوں کو خالص پلائے گا جب نیچے کی شراب کا لیا ہے تو اس تسلیم کا کیا حال ہوگا وہ اللہ اپنے خاص بندوں کو بندیوں کو پلائے گا وہ سطح ہوگا ربهم شرابا طہورا رات میں یہ وہی تسلیم کی شراب جو اللہ تعالیٰ کہا ہے کہ میرے کچھ بندے اور بندی ایسے ہوں گے جن کو میں خود اپنے ہاتھوں سے پلاؤں یا اللہ خود پلائے گا یہ لے ہاتھوں یہ لے میرے بندی یہ لے یہ لے یہ لے يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين ايديهم وبايمانهم الله تعالى دونوں کو ذکر کر رہا ہے آپ کو دیکھنا ایمان والی عورتوں کو دیکھنا ایمان والے مردوں کو جب وہ جا رہے ہوں گے تو آگے بھی نور ہوگا پیچھے بھی نور ہوگا دائیں بھی نور ہوگا بائیں بھی نور ہوگا وہ نور کے اندر وہ یسعى نورهم بين ایديهم وبايمانهم یہ عربی کا محاورہ ہے آگے اور بائیں طرف کا مطلب یہ نہیں کہ دو طرف ہوگا اور باقی طرف نہیں ہوگا چاروں طرف نور ہی نور ہوگا وہ اپنے نور میں نہائے ہوئے تو اس طرح سے گزر رہے ہوں گے نیچے دوزخ کی آگ کرے گی جلدی گزر جائے تمہارے ایمان نے مجھے ٹھنڈا کر دیا ہے جلدی گزر جائے تمہارے ایمان نے مجھے ٹھنڈا کر دیا ہے تمہارے نور نے مجھے ٹھنڈا کر دیا ہے تو یہ اللہ نے ایک منظر یہ دکھایا ہے کہ وہ جان بھرے میں تپ دشوں میں قالین لگے ہوئے دعوتوں کے بکھرے ہوئے اور اس کے ساتھ ساتھ نما یا تیار پھلوں کے ڈیر لگے ہوئے لکھن قیر نما رشتہ ہوں پرندوں کے گوشت بھنے ہوئے ہیں اور پکے ہوئے ہیں اور سالن بھی ہے کباب بھی ہے اور وہ شکلیں ہیں ایک ایک پرندے کا 70,000 پر ہیں وہ اپنے پروں کو جب ایک دفعہ یوں ہلائے گا اپنے مالک کے سامنے تو ہر پر میں سے کھانے کی کئی کئی قسمیں گر کر اس کے سامنے آ جائیں گی اور اللہ تعالیٰ بندے سے کہے گا بندی سے کہے گا کھاؤ آج تمہارا رب کھلا رہا ہے نہ پکانے کی مصیبت نہ پیاز کی مصیبت نہ لہسن کی مصیبت نہ ٹماٹر کی مصیبت نہ پانی ڈالنا نمک زیادہ ہو گیا نمک کم ہو گیا گلا پانی زیادہ گل گیا پانی زیادہ پڑ گیا چاول کیا بن چاول خراب ہو گئے یہ سارے چکر دنیا میں مٹا دیے گئے اب تو کون سا یقون کون سا یقون کون سا یقون بلا کم شاہون یہ آج جنت والوں کے لیے سب سے اعلیٰ ہے جیسے دوزخ والوں کے لیے میں ایک آیت بتاؤں سب کو فلم مزید حکم اللہ اعلیٰ یہ آیت جو میں بتانے لگا ہوں دو جنت والوں کے لیے سب سے اعلیٰ آیت ورحم فیہا ما یشاءون ورحم فیہا ما یشاءون میرے بندے جو چاہو گے ملے گا جو چاہو گے ملے گا جو چاہو گے ملے گا ولدینا مزید ولدینا مزید تو ایک مقام ایسا آئے گا تمہاری چاہتیں ختم ہو جائیں گی باوجود ہے کہ تمہاری عقل کامل ہوگی سوچ کامل ہوگی لذتیں کامل ہوں گی تو مانگ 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 کے ایک سطح تمہاری ایسی آئے گی کہ اس کے بعد تمہیں سمجھ میں نہیں آئے گا کہ اب ہم کیا مانگے تو وہاں میں آؤں گا ولدینا مزید پر میں تمہیں اپنے خزانوں سے خود دوں گا اپنی شان کے مطابق اپنے علم کے مطابق اپنی قدرت کے مطابق اپنی رحمت کے مطابق اپنی کبریائی کے مطابق اپنی محبت کے مطابق جب ہم کیا دیں گے اللہ تعالیٰ کہے گا میرے بندے مان میری بندی مان کہے گا یا اللہ یہ دے یہ دے یہ دے یہ کہی کا اور مانگو یا اللہ یہ کر دے یہ کر دے یہ کر دے ٹھیک ہے اور مانگو یا اللہ یہ چاہیے اور مانگو گا یا اللہ بس کہیں مانگو گا یا اللہ بس مانگو ابھی تو تم نے اپنی شان کا نہیں مانگا میری شان کا کیا مانگو کہیں اللہ سمجھ میں نہیں آتا کیا مانگو اتنا مل گیا کہ سمجھ میں نہیں آتا کیا مانگے تو اللہ تعالیٰ کہے گا چھپ جاؤ زدتکم ما قصرت عنہ امانیتکم جو تم سوچ نہیں سکتے کیا میرے خزانوں سے تمہیں دیا جائے گا ولدینا مزید یہ جنت والوں کے لیے سب سے عالیشان آئے تھے تو میرے بھائی اور بہنوں انبیاء علیہ السلام نے ایک زندگی لے کر آئے ایک پیغام لے کر آئے تو لوگوں اپنی آخرت کی تیاری کر لو اپنی آخرت کی تیاری کر لو اس کے لیے ابھی سے مسافر پر شخص سے چلتے ہیں جو جانا دور ہوتا ہے جنہیں لمبے سفر کرنے ہوتے ہیں وہ سر شام تیاریاں کرتے ہیں منہ اندھیرے نکلتے ہیں صبح سویرے نکلتے ہیں کہ منزل تک پہنچے ہمارا سفر بڑا لمبا ہے آہم آہم قلت الزار وبعد السفر وبشت الطريق اے میرے مولا سفر بڑا لمبا تو شاہ ہاتھ میں کوئی نہیں تنہا جانا ہے یا تو ہی کارساز ہے تو ہی پہنچانے والا ہے یہ میرے بھائی اور بہنوں ایک صراط مستقیم ہے جس کا نام اسلام ہے جو اللہ تک پہنچاتا ہے اللہ تک پہنچانے کا ذریعہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے ہمارا نبی ایک زندگی لے کر آیا جو اللہ تک پہنچائے گی اللہ ہمیں جنت میں پہنچائے گا تبلیغ کی محنت اس راستے کو زندہ کرنے کی محنت ہے نہ تو ہم جماعت ہیں نہ کوئی الگ فرقہ ہے نہ کوئی الگ تحریک ہے یہ ایمان کی محنت ہے اللہ
ہمارے نبی پر آ کر نبوت کو ختم فرمایا اور ساری امت کے مرد و عورتوں کو ذمہ لگایا کہ پوری دنیا کے انسانوں تک اسلام کے خوبصورت زندگی کو پہنچایا جائے. اس میں مرد بھی شریک ہیں, اس میں عورتیں بھی شریک ہیں. اللہ تعالیٰ کا تعالیٰ بھی اسلام کے اندر عورت کو عزت بھی مقام بخشا. کفر نے عورت کا مقام مٹا دیا تھا, یہود نے مٹا دیا تھا, عیسائی نے مٹا دیا تھا, اسلام نے آ کر عورت کو مقام دیا, سب سے پہلے اس کی جائیداد کا حصہ بنایا. کوئی عورت کو حصہ نہیں دیتا تھا جائیداد میں, کوئی حصہ نہیں دیا جاتا تھا جائیداد میں. ہمارے یہاں اب بھی دستور ہے پنجاب میں کوئی اپنی بیٹیوں کو حصہ نہیں دیتا. مجھے پتا چلا ہے کہ پٹھانوں میں بھی کوئی اپنی بیٹیوں کو حصہ نہیں دیتا, بلکہ جہیز دے دیا تھا کوئی اس کا حصہ بنا دیا جاتا ہے, اور جو اس کی ذاتی جائیداد ہے اس میں سے کوئی حصہ نہیں دیا جاتا. اور میرے بھائی اور دوست, بڑے بڑے لوگ جہنم کی آگ میں جا گریں گے اپنی بیٹیوں کو حق نہ دینے کی وجہ سے. اور نہ ان کی نہ نماز بچا سکے گی, نہ تبلیغ بچا سکے گی, نہ علم بچا سکے گا, نہ مدرسہ بچا سکے گا, نہ تصور بچا سکے گا. جو بیٹیوں کو حصہ نہیں دیتے وہ قرآن کے اتنے بڑے علم کا انکار کر دیتے ہیں کہ ہمارے نبی کا تعلق الفراز فنہ نصف العلم, وراثت کا علم سیکھو, یہ آدھا علم ہے, یہ آدھا دین ہے. آدھا دین بتایا وراثت کا علم, آدھا دین. اور کتنی بےدردی کے ساتھ لوگ اپنی بیٹیوں کو محروم کر دیتے ہیں, جیسے ان کو جانا نہیں, جیسے ان کو گھر میں پالا نہیں. اور جو بیٹے آنکھیں دکھاتے ہیں اور قدم قدم پر دباؤ کر کرتے ہیں, ان کے لیے ساری جائیدادیں لکھ کے دے رہے, ان کے لیے سارا کچھ کر کے دے رہے. حضرت مولانا علی صاحب لاہور فرمایا کرتے تھے, میں قبر میں جل کر دیکھ رہا ہوں ان لوگوں کو جو بیٹیوں کو حصے دیے بغیر مار گئے. تو اللہ تعالیٰ نے عورت کا حصہ مقرر کیا, مرد کا حصہ بعد میں, عورت کا پہلے. قَدْ ذَكَرَ مِثْلَ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ, قرآن میں سوال ایسے کیا گیا. بادشاہ کوئی اللہ کی رحمت بیٹھا رہے, گرمی ہے, بھولتے رہو. تو اللہ تعالیٰ نے سوال ایسے اٹھایا, سوال یہ ایسے اٹھایا کہ ایک لڑکے کو وراثت میں کتنا حصہ ملے گا. حالانکہ سوال یہ ہونا چاہیے تھا کہ ایک لڑکی کو وراثت میں کتنا حصہ ملے گا, کیونکہ لڑکیوں کو کوئی نہیں دیتا تھا. تو سوال یہ ہونا چاہیے تھا کہ یا اللہ ایک لڑکی کا کتنا حصہ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ سوال نہیں اٹھایا, اللہ تعالیٰ نے سوال یہ اٹھایا کہ ایک لڑکے کا کتنا حصہ ہے وراثت میں. اس طرح قرآن سوال کرتا ہے تو جواب کیا کرتا ہے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا دو لڑکیوں کا جتنا وراثت میں حصہ ہے اتنا ایک لڑکے کا حصہ ہے. تو لڑکیوں کا حق پہلے ثابت کر کے اس پر لڑکے کے حق کو قیاس کروایا. حالانکہ ہونا نہیں چاہیے تھا جو ماحول دستور تھا, لیکن ان سے نصف حق بکر سوال یہ اٹھتا لڑکی کا کتنا حصہ ہے. تو اللہ تعالیٰ کہتے لڑکے کا آدھا لڑکی کا حصہ. لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد فرمایا ایک لڑکے کو کتنا ملے گا, اللہ کا یہ بکر مثل حظ الانثیین, دو بیٹیوں کو جتنا ملے گا اتنا ایک بیٹے کو دیا جائے. اس طرح ان کی وراثت کو ثابت کیا, ان کی بنیاد کو مضبوط کیا. پھر اللہ تعالیٰ کہتا ہے ہر شکل میں عورت کی ہر روپ میں اس کو عزت بخش. بیٹی پیدا ہو جائے, بیٹی پیدا ہو جائے, برا نہ منائے, برا نہ منائے, برا نہ منائے. بیوی کو مارا, پہلے بیویوں کو مارنا شروع کر دیتے ہیں. ایسے ظالم, ایسے بے وقوف, ایسے دیوانے طلاق دے دیتے ہیں. بیویوں کو مارنا شروع کر دیتے, ساس اور سسر آگ لگا دیتے ہیں گھر, کہ ہر دفعہ بیٹی جانتی ہے, ہر دفعہ بیٹی جانتی. کیسے ظالم لوگ, کیسے ظالم لوگ. اس نے خود بنایا ہے, ظلم لگایا ہے. ہمارے بھائی کا بیٹا تو ایک بھی نہیں زندہ رہا, بیٹیوں سے نسل چلے. تو ہمارے نبی نے کہا دیکھتے کہ جس کے گھر میں بیٹی پیدا ہو اور وہ برا نہ منائے, برا نہ منائے, اور بیٹے کو اس پر ترجیح نہ دے, اور گھر والوں سے برا سلوک نہ کرے, تو اس کے لیے جنت واجب ہو جاتی. اس کے لیے جنت واجب ہو جاتی. بیٹی کے روپ میں یہ مقام دیا. خیر آپ نے فرمایا جب کسی کے گھر میں بچی پیدا ہوتی ہے اور اس پر وہ برا نہیں مناتا اور اس پر وہ خوشی کا اظہار کرتا ہے, آسمان سے فرشتہ آتا ہے اس کے زمر کے پر ہوتے ہیں, وہ بچی کو اوپر ایسے پھیلا دیتا ہے. پھر کہتا ہے ضعیفہ تم خیرت من ضعیفہ, تو بھی ضعیف, تیری ماں بھی ضعیف, اور جو تم کا خاص کرے گا اللہ اس کی مدد کرے گا. اور من فتح علیہ نمعان, جو تم کا خاص کرے گا اللہ اس کی مدد کرے. تو یہ اللہ تعالیٰ کو بتا رہے ہیں, اسلام نے عورت کو ایک مقام بخشا, جدار میں بیٹی کے روپ میں یہ مقام بخشا, ماں کے روپ میں یہ فرمایا. اللہ تعالیٰ کے نبی نے کہ سب سے زیادہ خدمت کی حال بات تمہاری ماں ہے, پھر بھی اس کے بعد بھی ماں ہے, اس کے بعد بھی ماں ہے, اس کے بعد آپ نے کہا تمہارا باپ ہے. بیوی کے روپ میں اللہ تعالیٰ نے بتایا آشرہن بالمعروف,
دینوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو. پھر اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ہمارے نبی فرمائے خیرکم خیرکم لعالم، تم میں بہترین مسلمان وہ ہے جو اپنی دینوں کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہو. اور اپنا خیر العالی، میں اپنے گھر والوں کے ساتھ سب سے اچھا سلوک کرنے والا ہوں. تو مردوں اور عورتوں کو بہادر کا کام دے کر میرے بھائی اور بہنوں ایک محنت کے لیے تیار کیا کہ ہم جہنم سے بچ جائیں تو جنت میں جانے والے بنیں. اس کے لیے ہماری ایک محنت ہے، یہ ہماری کوشش ہے. اس کے لیے اللہ کے راہ میں نکل رہے ہیں، لوگوں کو نکلنے کی دعوت دے رہے ہیں کہ اللہ کے راہوں میں نکل کر ایمان کے عمل کے قائم کر لیں. ایمان جن میں آپ سے بات کی تھی شروع میں، یہ سارا ایمان کی بات تھی، یہ سارا ایمان کا بول تھا. پھر وہ کچھ وقت عبادات کے لیے مقرر کرنا، جس میں لوگ پانچ وقت نماز سے پہلے فرض کر دی ہے. اس کے علاوہ بھی اشراق ہے، تہجد ہے، ودین ہے، چاشت ہے، ان نمازوں کا اہتمام کروں. پھر اس کے بعد ذکر اور تلاوت اور تصویر کا اہتمام کروں. پھر اپنے گھر میں اخلاق کو نبوت والے اخلاق پر لے کر آؤں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک اخلاق کو برتنا اور اس کے مطابق اپنے معاملے کو کرنا. ان ساری چیزوں کو اپنے اندر نتارنے کے لیے گھروں میں تعلیم کے حلقے لگائیں. ہر گھر میں تعلیم ہو، جو باتیں میں نے کی ہیں یہ بچوں کو سنائیں، بچیوں کو سنائیں. فضائل کی تعلیم ہو، اپنے بچوں کو لے کر بیٹھے، مرد اپنے بچوں کو لے کر بیٹھے. ابھی ساتھ میں کہہ رہا تھا گھر میں تعلیم کرنے کا موقع نہیں ملتا، میں نے کہا یہ بھی کام کا حصہ ہے، اس کے لیے وقت نکالو. اولاد پر محنت کرنا یہ تو ہمارے فرائض میں شامل ہے. اولاد کو اس رخ پر لے کر جانا کہ یہ جب ہم مر جائیں تو ہمارے بعد ہمارے لیے صدقہ جاری رہے، ہم مر جائیں تو یہ ہمارے لیے جنت میں پہنچانے کا ذریعہ بنے، جہنم میں پہنچانے کا ذریعہ بنے. اس کے لیے وقت نکالنا یہ سب کے لیے ضروری ہے. ساری دنیا میں دشتن کرو، سارے جہان میں پھرو، لیکن اپنی اولاد کو خود وقت دو. یہ بہت بڑی زیادتی ہے کہ سب سے قیمتی دولت ہم ضائع کر دیتے ہیں. ماں باپ اس وقت تو چلتے ہیں، بچہ ڈاکٹر بن جائے، بچہ انجینئر بن جائے، بچہ تاجر بن جائے، بچہ سیاستدان بن جائے، لیکن ہم یہ رخ زندہ کرنا چاہتے ہیں کہ جو مرضی بنے تو مسلمان پہلے بنے، اخلاق والا پہلے بنے، کردار والا پہلے بنے. پھر اس کے بعد وہ حضرت ہے جو نصیب میں اگر لے لے گا، اس کے لیے گھر گھر میں تعلیم کے حلقے لگانا. عورتیں بھی کریں، مرد بھی کریں، چھوٹے بھی بیٹھیں، بڑے بھی بیٹھیں، کبھی جنت کا ذکر ہو، کبھی گردہ کا ذکر ہو، کبھی اپنے نبی کا ذکر ہو، کبھی سہارا کی سیرت کا ذکر ہو. ان ساری چیزوں کے تذکرے زندہ کیے جائیں تاکہ ہمارے بچوں کے اندر بھی اس کا احساس اور شعور پیدا ہو. اور پھر باہر کی نقل وقت کی فضا قائم کرنا تاکہ اللہ کا پیغام ساری دنیا میں پہنچے، سارے عالم کے انسانوں تک پہنچے. اللہ تعالیٰ کا پیغام اس امت کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنا کر پوری دنیا کے انسانوں تک اپنا پیغام پہنچانے کی ذمہ داری سونپی ہے. اب ڈر کوئی نہیں آئے گا، ہماری ذمہ ہے. اپنوں پر بھی کوشش کرو، اوروں پر بھی کوشش کرو، خود بھی ہم اس سانچے میں ڈرنے کے لیے کوشش کریں، اوروں کو بھی اس کے لیے تیار کریں. یہ نقل و حرکت اللہ تعالیٰ کا پیغام ہے. اپنے فضل و کرم سے شروع کی، اپنے فضل سے اس کو یہاں تک پہنچایا کہ مرد بھی نکل رہے ہیں، عورتیں بھی نکل رہے ہیں، بارش میں بیٹھے ہوئے ہیں، موسم خراب ہو رہا ہے، رات بھی اتنا رش تھا، ہم خود جب نکلے تو ہمیں پونا گھنٹہ لگے. حالانکہ ہمارے آگے تو خدا اس کا اظہار ہے، لوگوں کا بھلا کرے، انہیں گاڑیوں کو ادھر ہو ادھر ہو ادھر ہو، خود بھی ایک گھنٹہ لگا ہمیں نکلنے سے، رات ایک بجے جا کر کیسے کھلی. تب ان لوگوں کو ہم نے تو نہیں بولا، ہم نے تو کوئی اشتہار نہیں دیا، پھر ہم نے اعلان نہیں کیا، بلاؤ اسپیکر کو اعلان نہیں کیا، اور ان لوگوں کو بسیں نہیں بھیجی کہ بلا کے لگی. تو اللہ نے اپنے نظام سے، اللہ نے اپنے قدرت سے، جس نے لوگوں کے دلوں پر اس کام کی طرف پھیر دیا. یہ کسی شخصیت کی بات نہیں، یہ وہ مسلسل قربانیوں کی بات ہے جو پچھلے 80 برس سے ہو رہی ہیں، 70 برس سے ہو رہی ہیں. عورتوں کو قربانیاں دے رہی ہیں، مرد کو قربانیاں دے رہے ہیں، اور وہ صحابہ کے دور کی یاد زندہ ہو رہی. ہمارے اپنے علاقے کے امیر تھے قاضی مسعود صاحب، ہم فوت ہو گئے. پہلی جماعت نائجیریا سے حج کو پیدل چلی گیا تھا، پہلے اس میں پیدل چلے تو وہ گھر گئے تو بیوی کو صرف 500 روپیہ دے کر گئے، 1 سال کا قرضہ 500 روپیہ. ان کی بیوی نے یہ نہیں کہا کہ میں 500 میں گزارا کیسے کروں گی، کہ ٹھیک ہے تم جاؤ، ہمارا اللہ وارث ہے، ہم یہ سر میرا گزارا کریں. تو 500 روپئے 3 مہینوں سے آٹا خرید لیا ہے، اسے روٹی پکائیں، چٹنی سے کھا لیں، لسی سے کھا لیں، پانی سے کھا لیں، پھر وہ 500 روپئے ختم ہو گئے. 3 مہینے مشکل سے گزر گئے ختم. آج ان کے بعد کھاتا ہو گیا، کوئی گھر میں ایک دانا نہیں کھانے کو سوائے پانی کے، کچھ نہیں، نلکے کا پانی کچھ نہیں. تو ان کی بیوی نے گھر کے اندر تالا لگا دیا، اندر تالا لگا دیا تاکہ باہر کو بچہ نکل کے یہ نہ بتاؤ کہ ہمارے گھر میں پاپا ہے. 3 بچے تو اس وقت، ان 2 بیٹیاں سے 1 بیٹا. تو وہ تیسرا دن جب آ گیا، پانی پہ گزارا، پانی پہ گزارا، تو ان کی بڑی بیٹی نے کہا کہ اب آپ سے ہم مر جائیں گے بھوک سے، اگر آپ ہمیں روٹی نہ کھلائیں تو ہم تو مر جائیں گے. تو ہمیں روٹی بھی لاؤ یا ہمارا تو انتظام کرو، اور ہماری برداشت سے باہر ہے. 3 دن کے بعد تو سوال بھی حلال ہوتا ہے،
تین دن کے فاصلے ہو جائے تو مانگنا بھی یاد ہوتا ہے تو ان کی ماں نے کہا بیٹا جانا ہم کسی سے کہیں گے تو لوگ کہیں گے تبلیغ والے اپنے بچوں کو بھوکا چھوڑ کے چلے جاتے ہیں یہ تو مولیوں کا راستہ ہے اس میں تو بھوک بھی آتی ہے پیاس بھی آتی ہے تم بھی نفل پڑھو میں بھی نفل پڑھتی ہوں تمہارا باپ اللہ کے راستے میں گیا ہوا ہے تم دعا خاموش ہے اللہ تمہاری تو شاید ہماری بھی کاٹ دو تو وہ معصوم پانچ سال کی بچی تھی اس کو وضو کروا چھوٹا بچہ تین سال کا تھا چار سال کا تو یہ بیوی نے بھی اس بچی نے بھی بچوں نے بھی سب نے وضو کر کے مسالے بچھائے اب تین ساتھ کے ساتھ دعا مانگا ہے نماز پڑھا ہے یا اللہ ہم بھوکے ہیں ہمیں کھانا کھائے یہ وہ قربانی ہے جس سے تبلیغ کا کام چل رہا ہے میرے جیسے مقرروں سے نہیں چل رہا میرے جیسے خطیبوں کی کمی نہیں ہے دنیا میں یہ لوگ ہیں جو نظر نہیں آتے جو نظر نہیں آتے جو منبر پہ نظر نہیں آتے موجود نہیں ہیں لیکن یہ وہ ہیں میرے رب کی قسم جو اس کام کی روح بن کے چل رہے ہیں یہ نہ ہوتے تو ہمارے جیسے خطیبوں سے جہاں بھر جاتا تو ایک آم میں بھی نکالنے والا نہ ہوتا یہ پیچھے کی قربانی بچی رو رہی ہے اللہ ہم بھوکے ہمیں روٹی دے ہم بھوکے ہمیں روٹی تین دن سے کوئی نہیں آیا اللہ رو رہی ہے ہماری ماں بھی رو رہی بیٹی بھی رو رہی بھائی بھی رو رہا تو ابھی وہ مسلے سے اٹھے نہیں تھے کہ دروازے پر دستک ہوئی تین دن سے کوئی آیا نہیں دروازے پر دستک تو اس کی ماں نے اپنے بچے کو بھیجا چھوٹے بچے کو انہیں دروازہ کھولا تو ایک آدمی لفافہ پکڑا کے چلا گیا لفافہ تو اس نے آگے اپنی اماں کو لیا تو اس نے جب لفافہ کھولا تو اس میں پورے سال کے گزارے کا پیسے موجود تھے یہ میرے اپنے علاقے کا واقعہ ہم نے بہت تلاش کیا جو آدمی کون تھا اگر تھوڑے سے تو تبلیغ اٹھہتر میں کتنے تبلیغ والے تھے اٹھہتر میں تو ہوگی تو گنے گیا پھر تبلیغ والے لیکن ہمیں آج تک نہیں پتا چل سکا کہ کون آیا تھا اور کہاں سے آیا تھا ہمیں آج تک نہیں پتا چل سکا یہ وہ قربانیاں ہیں جس پر یہ تبلیغ کی چکی چل رہی ہے یہ ہمارے جیسے خطیبوں پر یہ نہیں چکی چل رہی یہ ان قربانیوں پہ یہ چکی چل رہی ہے جو نظر میں نہیں آ رہے چپ کر کے پھر رہے ہیں ان کو نہ کوئی پہچانتا ہے نہ کوئی جانتا ہے لیکن اللہ کی نظروں میں ایسے مقرب اور اعلیٰ لوگ ہیں اس میں عورتیں بھی موجود ہیں مرد بھی موجود ہیں ان کے اس قربانی سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہدایت کی ہمیں چلا رہا تو اس لیے میرے بھائی اور بہنوں ارادہ کرو اللہ کی راہوں میں نکلنے کے اور تبلیغ کی محنت میں اپنی زندگیوں کو کھپانے کے اس سے باعزت اس سے مبارک کام اس وقت دنیا میں اور کوئی نہیں جس سے امت کی کشتی پھنسی ہوئی مجدار سے نکل کر جا ہدایت کے کنارے لگے اور اللہ اپنی رحمت کا دروازہ کھول دے اس کے بھائی آپ بھی ارادے کریں مرد بھی ارادے کریں اور اپنے نام پیش کریں موسم کی خرابی ہے باپ آگے بڑھانا بھی مشکل ہے لوگوں کو تکلیف ہے تو اپنے اپنے نام پیش کروائیں ہمارے یہ آخری دو دن ہیں ہم چاہتے ہیں جتنی پورے شہر سے وصولی ہو اس سے جگنی یہاں وصولی ہو اتوار واپسی ہے وہ سارے بھائی اس کے ارادے فرمائیں اور اپنے اپنے نقد نام پیش کریں اندر مسورات بھی فرمائیں پہلے فصلیں کاشت کریں گے بند کر دوں گا اور حکومت بے وقوف انسانوں کو دے دوں گا اور پیسہ دخیلوں کو دے دوں گا ان کے والے ہیں ابان خاصا رہیں یا انا ہو ابا نظر رہیں یا عجاب الملک الا صفحا اہم یا المال الا بخلا اہم یہ میں نے آپ کو حدیث پڑھ کے سنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرما دیا میں ناراض ہوتا ہوں تو اس وقت باشیں کرتا ہوں جب کھیتیاں پک جاتی ہیں اور اس وقت روک لیتا ہوں جب کھیتیاں وہ کاشت کرتے ہیں اور حکومت بے وقوفوں کو دے دیتا ہوں اور پیسہ بخیل کنجوس کو دے دیتا ہوں جو آدموں پہ خرچ کرے نہ اوروں پہ خرچ کرے تو انہوں نے پوچھا اللہ تعالیٰ راضی ہونے کی نشانی کیا ہے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا انتر علیہم ابا نظر رہیں جب وہ اپنی کھیتیاں کاشت کرتے ہیں اس وقت اس کو پانی کی ضرورت ہوتی ہے اس وقت میں پانی برساتا ہوں وہ امنا ہو ابا نفسا رہیں جب ان کی گندم فصلیں پک جاتی ہیں تو پھر میں بارش پر روک لیتا ہوں وہ اجر الملک الا فلما اہم اور حقوق لوگوں کو دیتا ہوں مالا الا سماحا اہم اور پیسہ سخیوں کو دیتا ہوں تاکہ وہ اوروں پر بھی خرچ کریں اپنوں پر بھی خرچ کریں تو جب پیسہ گھر گرش میں آ جاتا ہے تو پھر ہر گھر میں خوشحالی آ جاتی ہے تو اس وقت میں بارشوں کا ہونا جب کہ چاروں طرف گندم تیار کھڑی ہے پکنے پر کہیں کٹ رہی کہیں کاٹنے کے لیے لوگ تیار ہیں آپ کی طرف سے کھلی نشانی تو میں تم سے ناراض ہوں مجھے راضی کرو میرے دربار میں توبہ کرو ہمارے پنجاب میں مشہور ہے اس وقت تو سونے کی بارش بھی منظور نہیں ہے اس وقت میں سونے کی بارش بھی منظور نہیں ہے لیکن اس آسمان والے کی بارش کو تو آسمان والے روک سکتے ہیں ہم تو نہیں روک سکتے ایک بادل سے پوری دنیا ایک ہوا سے جہاں کو اڑا رہے اسے کون روکنے والا ہے یہ اس کی نشانیاں ہیں ہماری نافرمانیاں ناراضگی کا سبب ہیں ہم توبہ کر نظر ٹھیک کر دیں ہماری طرف سے کام ہے ہماری طرف سے دے رہے ہیں اور یہ ان سب کو دیکھ کر ہمیں اللہ کے دربار میں اور مزید گرنا چاہیے توبہ کرنی چاہیے توبہ کرنی چاہیے
you know, what shani Allah ta'ala hai, mausam khilaf, zameen bhi tevar badal rahi hai, farq bhi aankhein dikha raha hai, kainat ki gardish khilaf ho chuki, aur batil ke nazam mein ummat phans gayi, khoon sasta ho gaya, paani ki tarah behne lag gaya, izzatein lut gayi, aur duniya bhi barbaad ho gayi, din bhi barbaad, rozana, har aane wala din naye sene gham ki kahani leke aata hai, naye sene, musibat ki daastaan leke aata hai, lekin usse badi musibat, usse bada gham ye hai, तो कोई तौबा की तरफ किसी को ध्यान नहीं कि मैं तौबा करूं कोई मैं को तैयार नहीं कोई झूठ छोड़ने को तैयार नहीं कोई गाना सुनना छोड़ने को तैयार नहीं कोई मैं किस किस गुनाह का मुंह से नाम लूं कोई किसी गुनाह को छोड़ कर रहा है उसी तरह कर रहा है बसों में जाओ उसी तरह ड्रामे चल रहे हैं गंदी फिल्में चल रही हैं कैसे लोग हैं इस हाल में भी वो और कैसा खतरनाक सफर होता है गाड़ियों का कदम टक्कर हो जाता टक्कर हो गया आदमी इस हाल में अल्लाह के दरबार में पहुंचे कि वो क्या देख रहा था और किस हाल में अल्लाह के सामने पहुंचा लेकिन सिर्फ सवारियों के लालच में कितना बड़ा जुल्म हो रहा है तो ये सारी चीजें ऐसी हैं कि इस पर ये परेशानी बढ़ती है कि उधर अल्लाह की नाराजगी खुली निशानी है और उधर तौबा का ध्यान कोई जो हम तौबा करने का अल्लाह को अल्लाह को माफ कर दे हम तेरे दरबार में झुकते हैं ये उससे ज्यादा परेशानी की बात तो सभी सारी नौजवानी सारी औरतें भी इसके उस बात करें खुद भी तौबा करें अपने अजीजों से कौन किन गुनाहों में मुबतला है हर को पता है उससे अल्लाह के सामने झुकना रोना या अल्लाह को माफ कर अगर इसको अपना काम बनाओ अल्लाह के वास्ते इस वक्त कमाइयों का वक्त नहीं है कारोबार का वक्त नहीं है चक्की गर्दिश में आ चुकी है और ये गर्दिश तेज से तेज होती चली गई सिर्फ एक ही रास्ता है इस गर्दिश को अपने हक में करवाने का कि हम और सारे मजमू का मजमुआ अल्लाह की तरफ रुझू कर तो अब ये कोई जादू की चीज तो है नहीं कि हम तकरीर करेंगे हो जाएगा हम अखबार में छाप देंगे हो जाएगा एक एक इमाद औरत की मिन्नत करके खुशामद करके उसको तैयार करना पड़ेगा तब जाकर ये चीज वजूद में आएगी इसलिए सारा भाई मर्दों औरतों की खिदमत में गुजारिश है कि अपने अपने इलाकों में भी इसकी आवाज लगाओ तो लोग अल्लाह की तरफ हाजो अल्लाह की तरफ हाजो और ज्यादा से ज्यादा अल्लाह की राह में लोगों को निकाला जाए कि पैदल जमातों की नकल होता तो अल्लाह के गुस्से को ठंडा कर लेते तो वो इसके सारे इरादे करना नियत करना दो दिन में दुआ कर अल्लाह मौसम खोल ले ताकियत के साथ सारा निजाम पूरा हो जाए तो जिन गाँव में तीन दिन अभी नकल लिखा है दुआ के बाद यहाँ तशरीफ लें या मिंदा के पास और बाकी कुछ लोगों जिन्होंने कल से नाम दिए हैं वो भी यहाँ तशरीफ लें इस जगह पर